बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ करती हूँ अपने व्लॉग का आगाज़। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। उन तमाम बहनों से ये रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेगा, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करके जाइएगा। और मेरी ये कल की वीडियो है, अगर किसी को मेरी ये छोटी सी शॉपिंग देखनी है, कोई भी इंटरेस्टेड है, तो प्लीज़ ज़रूर मेरी वीडियो को देखा करें, मुझे सपोर्ट किया करें। आपकी सपोर्ट की मशकूर हूँ और बहुत ही ज़्यादा तहे दिल से शुक्रिया जी। तो आपके साथ मैं आज की रूटीन में शेयर करूँगी कि रात को बच्चे अमूमन कहते हैं कि हमने खाना नहीं खाना, इस तरह की चीज़ें, तो फिर मैंने उनके लिए ना मीठा पराठा बनाया था। वो रूटीन थोड़ी आपसे शेयर करूँगी। और आज हम बात करेंगे एक डिवोर्स्ड वुमेन के बारे में। सबसे पहले तो आप लोगों से अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करना चाहूँगी कि बिल्कुल भी ना इस टॉपिक पे बात करने से पहले ना दिल लरस सा रहा है कि मैं बात कैसे करूँ सोच के, और अपने आप को ना एक अजीब सा दिल लरस रहा है मेरा। सबसे पहले तो अल्लाह पाक तमाम बहनों बेटियों के नसीब अच्छे करे और उनको अपने घरों में खुश रखे और आबाद रखे। और मेरी जितनी भी बहनें बेटियाँ शादीशुदा हैं, अल्लाह पाक उनको इतनी हिम्मत, इतनी ताकत और इतना सब्र दे कि वो बर्दाश्त कर सकें, चाहे जैसे भी हालात हों, अपने लिए, अपनी औलाद के लिए, अपने शोहर के लिए और अपने आने वाले अच्छे मुस्तकबिल के लिए डट जाएं। ये जो लफ्ज़ है डिवोर्स, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे मुझे, ये जब किसी के माथे का एक टीका बन जाता है तो माशरा उसको जीने नहीं देता। अल्लाह पाक तमाम बहनों बेटियों का शर्म पर्दा रखे। मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा आज के टॉपिक पे बात करते हुए, लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है कि अमूमन ये चीज़ देखने में आई है। सबसे पहले तो हम बहनों बेटियों को इतना होना चाहिए कि हम इस कंडीशन तक, उस सिचुएशन तक बात को जाने ही ना दें। सबसे पहले अपने गिरबान में हम लोग झांकें कि हम क्या कर रहे हैं। फिर अगर उसके बाद हम में कोई ऐसी गलती नहीं है, देखें मुआशरा, सोसाइटी तो औरत को ही गलत कहता है। कौन मर्द पर उंगली उठाता है? कोई भी नहीं उठाता। शराबी हो, कबाबी हो, जैसा भी मर्द हो ना, मर्द पे कोई उंगली नहीं उठाता। रह गई बात औरत की, तो औरत अगर ख़ुद ठीक है लेकिन उसका हस्बैंड ऐसा है कि वो नहीं ठीक है, मतलब जो कि शरई लिहाज से वो नहीं ठीक है, वो नशे करता है, इस तरह की चीज़ें हैं कि अगर औरत को डिवोर्स हो गई है तो बाद के जो हालात हैं उनको कैसे फेस करना है, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे। देखें, गहरा सांस लेके मेरी बात को सुने और समझे। अल्लाह ना करे कि किसी की बहन बेटी के साथ ऐसे हो, लेकिन अगर ऐसी कंडीशंस कभी आ जाएं या ऐसा किसी की बहन बेटी के साथ हो जाए तो सोसाइटी वाले उसको जीने नहीं देते। उसका जीना दो भर किया हुआ होता है। उसके साथ जुड़े हुए रिलेटिव्स जो होते हैं, माँ बाप, बहनों तक को उनके ससुराल वाले ताने देना शुरू कर देते हैं कि हाँ तुम्हारी बहन तो ऐसी है, तुम्हारी तो माँ की तरबियत ऐसी है, देखो तुम्हारी माँ ने ऐसी तरबियत की इसलिए तुम्हारी बहन के साथ ऐसा हुआ। वो लड़की भी अपने ससुराल में बोलने जोगी नहीं रहती। हमारा मुआशरा ये है, क्योंकि हम अपने दीन से बेइंतहा दूर हैं। हमें मोबाइल दे दो, हम लैपटॉप यूज़ करते हैं, मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, हम कहते हैं हमारा घर गैजेट से भरा हुआ हो, हम एक बटन दबाएं और हमारी मुश्किल आसान हो जाए। लेकिन उस रब के आगे सजदा करने की वो रब हमें तौफीक ही नहीं देता। हम कहते हैं कि हमने नमाज नहीं पढ़ी, ओ पल्लेओ लोको, ओ बेवकूफ़ हो, आपने नमाज नहीं पढ़ी ये नहीं है, बल्कि रब ने आपको तौफीक ही नहीं दी। सबसे पहले जो दीन से जुड़े हुए लोग हैं, जो सेंसिबल लोग हैं, वो कभी भी ऐसी औरत के लिए, ऐसी लड़की के लिए ऐसे वर्ड्स यूज़ नहीं करेंगे, उसको मनहूस नहीं करेंगे। या बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि अमूमन वो बच्ची अगर उसके साथ ऐसा कुछ हो जाता है डिवोर्स का, तो वो कहीं शादियों में नहीं जा सकती, कहीं भी नहीं निकल सकती घर से, और कहीं जाती भी है तो लोग उसको देख के तरह तरह की बातें और आवाज़ें कसना शुरू कर देते हैं, या फिर एक तरफ होकर बैठ जाते हैं। ये हमारी सोसाइटी है। हमारी सोसाइटी ऐसी है क्योंकि हम तंग जहन रखते हैं, हम तंग सोच रखते हैं। लेकिन हकीकत यही है कि ऐसे लोगों से, ऐसी डिवोर्स्ड औरत से लोग अपने बच्चों को भी दूर रहने की नसीहत वसीयत करते हैं, क्योंकि हमारी बच्ची में भी वही चीज़, वही नुक्स ना आ जाए जो कि उस लड़की में है। दूसरी तरफ बात करूँगी डिवोर्स्ड वुमेन की, डिवोर्स्ड लड़की की, औरत की, कि उसको बड़ा ही हिम्मत, पहले भी उसको हिम्मत चाहिए थी और अब भी उसको हिम्मत ही चाहिए, क्योंकि माँ बाप के घर वो ऐसी कंडीशन में वापस आई। पहले तो घर वाले
پھر باہر لوگ کیا باتیں کریں گے، یہ سب چیزیں اب اس کو برداشت کرنی ہیں، اس کو سروائیو کرنا ہے، حالات کو دیکھ کر بھی، اپنے انوائرمنٹ کو دیکھ کر بھی. اور اگر اس کے ساتھ کوئی بچہ ہے تو پھر آپ سوچیں کہ اس کی کنڈیشن کیا ہوگی. اس کو ہر حالت میں جینا ہے اپنے بچے کے لیے، کیونکہ اس کے میاں نے اس کو چھوڑ دیا، بچے کو چھوڑ دیا، تو اب سب کچھ وہی بچہ اس کے لیے ہے، کل کائنات. اس بچے کے لیے اس نے جینا ہے، لوگوں کو فیس کرنا ہے، سوسائٹی کو فیس کرنا ہے. لیکن ایسی عورت کو چاہیے کہ وہ پھر خود ہی جینے کی سوچے، کیونکہ دنیا تو جینے نہیں دیتی، کسی کو بھی جینے نہیں دیتی. کوئی ایسا ذریعہ معاش اس کے پاس ہو، یا اس کے پیرنٹس یا وہ خود کوئی آن لائن ارننگ کا کوئی ایسا ذریعہ بنا لے، یا پھر جس طرح ہم لوگ ولاگنگ کر رہے ہیں، فون آج کل کس کے پاس نہیں ہے، ولاگ بنائے، اپنے دائرے کے اندر رہ کے ولاگز بنائے اور لوگوں سے سپورٹ کے لیے بولے، تو انشاءاللہ لوگ اس کو ضرور سپورٹ کریں گے. میرے خیال سے کرنا چاہیے، کیونکہ ایک ڈیورسڈ ویمن ہے تو صحیح، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس سے جڑی ہوئی جو چھوٹی سی معصوم سی ننھی منی سی زندگی ہے، اس نے آگے بڑھنا ہے، مطلب اس نے آگے زندگی میں کچھ کرنا ہے. تو ہمیں یہ نہیں سوچنا کہ وہ ڈیورسڈ ویمن ہے، ہم نے یہ سوچنا ہے کہ اس سے جڑا جو بچہ ہے، انشاءاللہ اگر زندگی میں آگے جا کے وہ کچھ بنے گا تو وہ صدقہ جاریہ ہے، اس کا ثواب کہیں نہ کہیں مجھے یا آپ کو ملے گا. تو ہم سوسائٹی کو ایسا سوچنا چاہیے کہ ایسی عورت کی ہیلپ کرنی چاہیے. رہ گئی بات ڈیورسڈ ویمن کی دوسری شادی. بہت سے لوگ جب وہ ڈیورس ہو جاتی ہے تو لڑکیاں بھی عموماً دوسری شادی کرتے ہیں، اور لڑکے تو کر ہی لیتے ہیں. لیکن لڑکیاں جب کرتی ہیں تو کچھ چیزیں ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں، کیونکہ اگر لڑکیوں کے ساتھ بچہ ہے تو پھر تو میرے خیال میں ایسی عورت کو شادی نہیں کرنی چاہیے. اس کو اپنے بچے کے لیے جینا چاہیے، سروائیو کرنا چاہیے، کیونکہ بہت مشکل ہے، اس بچے کو کوئی بھی قبول نہیں کرے گا، کیونکہ ڈیورس کے بعد بہت ہی مشکل ہو جاتی ہے. بہت حد تک یہ چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں. لڑکے والے عموماً کہتے ہیں کہ جی ہم بچہ رکھیں گے، یا ایک لیڈی جس کا میں آپ کو ٹرو سٹوری اللہ معاف کرے میں سنا رہی ہوں، جو کہ ماشاءاللہ سے بے انتہا خوبصورت لڑکی تھی. پہلے جو اس کے ہسبینڈ تھے کہتے ہیں کہ وہ شہید ہو گئے تھے، ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو پھر اس کے بعد جب انہوں نے سوچا کہ اب بچے تھوڑے بڑے ہو گئے، 6-7 سال کے بچے ہو گئے تھے، تو اس لڑکی نے کہا اب میں شادی کرتی ہوں، تو میرے بچوں کو کوئی رکھے گا تو میں اس طرح نا شادی میں کر لوں گی. اچھا جب نکاح کا ٹائم آیا تو اینڈ وقت پہ لڑکا کہتا ہے، لڑکے کے گھر والے کہتے ہیں ہم تو بچے نہیں رکھیں گے. اب اس ٹائم پہ کیا کرنا چاہیے تھا؟ لڑکی کو اپنے بچوں کے لیے سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے تھا. لڑکی نے کیا کیا؟ خاموشی اختیار کی اور نکاح کر کے چلی گئی. واللہ عالم آگے کیا ہوا نہیں پتہ، لیکن یہاں بچے نانی کے پاس ہیں، وہ نانی کے پاس رہتے ہیں. اور آپ مجھے بتائیں نا، نانی کے پاس رہ رہے ہیں، ان کی کیا لائف ہوگی؟ نانی ان کو ادھر ادھر سے مانگ کے اور اپنے ریلیٹیو سے ہیلپ مانگ کے ان کو پال رہی ہیں، اور اس طرح کی کنڈیشن ہے. اللہ پاک تمام کی مشکلات کو آسان فرمائے. لیکن اگر ڈیورسڈ لڑکی نے شادی کرنی ہے جو کہ سنگل ہے، تو پھر وہاں پہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. سب سے پہلے تو اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کس لیول پر ہیں، کیونکہ پہلے بھی آپ کے ساتھ جو چیزیں ہو چکی ہیں، تو آپ نے پھر اس گھر میں آپ نے رہنا ہے تو کس طرح رہنا ہے، اور کس طرح آپ نے اپنے آپ کو لے کر چلنا ہے. کیونکہ اگر آپ یہاں بھی چیزیں دیکھتی رہیں گی کہ یہ لڑکا ایسا ہے، اس کا یہ کاروبار ہونا چاہیے، اس کا بینک بیلنس ہونا چاہیے، اس کی اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے، تو نیور ایور کہ آپ وہاں بھی بچ سکتی ہیں. سب سے پہلے تو لڑکی کو اپنی زبان کو دیکھنا چاہیے، اپنے لب و لہجے کو دیکھنا چاہیے کہ کس طرح اگلے سے ڈیلنگ ہے آپ کی. تو کس طرح آپ اپنے ہسبینڈ کا خیال رکھیں گی، کس طرح آپ اپنے ہسبینڈ کو ڈیل کریں گی، اور کس طرح اس کی فیملی کو ڈیل کریں گی. تو یہ چیزیں ہیں جو کہ لڑکیوں کو دیکھنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. آج کل لڑکیاں تھوڑی سی سفید چمڑی ان کی ہوتی ہے، اور ان کی جو ہے نا ناز نخرہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ ہی معاف کرے. رب ان کو بہت، ان کے لیے بیسٹ وشز ہیں میری، اور ان کے لیے دعائیں ہیں کہ جن کی یہ سوچیں ہیں کہ جی کوئی شہزادہ آئے گا اور ان کو پھولوں کی ایک ڈولی ہوگی اور اس میں بٹھا کے لے جائے گا. اس طرح کی چیزوں سے نکل آئیں. یہ فیری ٹیلز ہوتی ہیں، اس طرح کی کوئی حقیقت سے اس کا تعلق واسطہ نہیں ہوتا. آپ تمام سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو اگر اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک شیئر کر دے گا. چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لے گا. اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا.
اور اگر آپ کو کوئی ڈسکشن کرنی ہے، کوئی بھی بات کرنی ہے، تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. یو آر موسٹ ویلکم ایٹ اینی ٹائم. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور جواب دوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.